अहम खबर दें आपको, लाहौर एक बार फिर से दहशत गर्दों के निशाने पर है। न्यू अनारकली में दुकान के करीब बम धमाका हुआ है। एक शख्स जाबाहक और 20 से ज्यादा अफराद जख्मी हो चुके हैं, जबकि धमाके से जाए वक़्वा पर आग लग गई। करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए। धमाके की आवाज दूर दूर तक सुनी गई। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की भारी नफरी ने जाए हादसा को घेरे में ले लिया है, जबकि रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों का अस्पताल भी मुंतकिल कर दिया है, जहां पर उनको तिब्बी इमदाद दी जा रही है। पुलिस और फॉरेंसिक टीम के मुताबिक धमाका टाइम डिवाइस के जरिए किया गया है, जबकि वहां पर मौजूद यानी शाहिद का यह कहना है कि धमाका मोटरसाइकिल के करीब हुआ है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात हासिल करेंगे अपने नुमाइंदे सालिक नवाज से। सालिक नवाज, इस वक्त बताएगा मौजूदा क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं इलाके की, और क्या बता रहे हैं बम डिस्पोजल स्क्वाड का क्या कहना है, ये बताइएगा। इस हवाले से क्या तफसीलात है? जी बिल्कुल, इस वक्त इस इलाके को मुकम्मल तौर पर पुलिस और कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं उन्होंने घेरे में लिए हुए रखा है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो करीबी इमारतें हैं, जो दुकानें हैं, उनके शीशे मुकम्मल तौर पर टूटे हुए हैं, जबकि आईनी शाहिदीन के मुताबिक एक मोटरसाइकिल में ये धमाका हुआ, जिसके बाद वहां पर जो दुकानें हैं उनके शीशे टूट गए और धमाका इतना शदीद था कि उसकी आवाज जो है वो दूर दूर तक सुनाई दी। और उसके फौरी बाद वहां पर इमदादी टीमें और कानून नाफिज करने वाले इदारे यहाँ पर पहुंचे और उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि ये धमाका जो है ये मोटरसाइकिल में टाइम डिवाइस से किया गया है। इसके नतीजे में 20 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए हैं। 4 अफराद ऐसे हैं जो कि मुकम्मल तौर पर झुलस चुके हैं, जबकि एक शख्स ऐसा है जो कि अभी तक इस धमाके के नतीजे में जांबाज हुआ है। तमाम जख्मियों को मेयो हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। इसके साथ साथ ट्रांजिट टीमें, सीटीडी के अफसरान और उनका अमला जो है यहाँ पर मौजूद है। बम डिस्पोजल स्क्वाड को यहाँ पर बुला लिया गया है। इलाके की मुकम्मल तौर पर स्वीपिंग की जा रही है। इसके साथ साथ वजीर आला पंजाब और आला पुलिस अफसरान जो हैं उन्होंने भी इस वाक़े का फौरी तौर पर नोटिस लिया है और तमाम कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, जिनकी जानिब से यहाँ पर मौजूद जो सेफ सिटी के कैमरे हैं उनकी फुटेजेस जो हैं वो भी ली गई हैं, जिनसे ये मालूम हो सके कि ये जो मोटरसाइकिल, जिस मोटरसाइकिल में यानी शाहिदीन के मुताबिक धमाका हुआ है, ये किस वक्त यहाँ पर खड़ी की गई और वो कौन शख्स था जिसने मोटरसाइकिल यहाँ पर लाके खड़ी की। इस वक्त इस पूरे इलाके को कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कॉर्डन ऑफ किया हुआ है। यहाँ पर स्वीपिंग की जा रही है बम डिस्पोजल स्क्वाड की जानिब से, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों का कहना है कि मुकम्मल तौर पे इस इलाके को घेरे में लिया हुआ है और यहाँ पर ये तफ्तीश की जा रही है। इस तमाम मुहर्रकात जो हैं उन्हें देखा जा रहा है कि धमाका जो है ये किस तरीके से किया गया और उसकी तफ्तीश अभी जारी है। जबकि डॉक्टर्स के मुताबिक जो 4 अफराद हैं उनकी हालत जो है वो तशवीशनाक है। ये चारों अफराद मुकम्मल तौर पर धमाके के नतीजे में झुलस चुके हैं, जबकि उसके साथ साथ जो 20 से ज्यादा अफराद जख्मी हैं उन्हें भी तिब्बी इमदाद दी जा रही है। जी अच्छा सालिक नवाज, पुलिस और फॉरेंसिक टीम के मुताबिक ये धमाका टाइम डिवाइस के जरिए किया गया है, इस हवाले से क्या कहना है उनका, मजीद बताइएगा। जी बिल्कुल, पुलिस और सीटीडी के जो अफसरान हैं उनके मुताबिक ये एक मोटरसाइकिल में टाइम डिवाइस लगाई गई थी और उसके जरिए ही ये धमाका किया गया है। जबकि आईनी शाहिदीन का भी ये कहना है कि एक जोरदार धमाके की आवाज सुनाई दी और उसके साथ ही उधर मौजूद तमाम मोटरसाइकिल जो हैं उनमें उसके बाद आग लग गई और करीबी इमारतें जो हैं उनके शीशे टूट गए और धमाके की आवाज इतनी तेज थी कि दूर दूर तक सुनाई दी। जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इस बात की तस्दीक की है अभी तक कि ये धमाका जो है ये टाइम डिवाइस के जरिए किया गया और एक मोटरसाइकिल जो है जिसे वहां पर लाके खड़ा किया गया था, उस मोटरसाइकिल में ये धमाका खेज जो मवाद था, ये नसब था, जिसे टाइम डिवाइस के जरिए ब्लास्ट किया गया। ठीक है, अब सीसीटीवी फुटेजेस जो हैं वो मतलब कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अपनी तहवील में ले ली है। अब पता ये लगाया जा सकेगा कि आया कि मोटरसाइकिल कहाँ और किस शख्स ने लाकर खड़ी की। अच्छा सालिक, ये बता दें इस वक्त आप अनारकली बाजार जो है काफ़ी गहमा गहमी यहाँ पर होती है, तकरीबन कितनी दुकानें हैं जिनको इस आग ने अपनी लपेट में लिया है? वहाँ पर मौजूद जो दीगर अफराद हैं उनसे भी आपकी बात हुई होगी, उनका क्या बताना है? जी बिल्कुल, ये जो धमाका है ये वहां पर एक खड़ी मोटरसाइकिल में हुआ और धमाके के बाद जो वहां पर मोटरसाइकिल्स खड़ी थी उन तमाम मोटरसाइकिल जो हैं उनमें आग लग गई। ताहम जो दुकानें हैं वो आग से तो महफूज रही, लेकिन तमाम जो इर्द गिर्द की दुकानें और जो बिल्डिंग्स हैं उनके, क्योंकि ये जो अनारकली बाजार है ये यहाँ पर तमाम दुकानें हैं, दफातर हैं, उनके शीशे टूट गए
जबकि इस बाजार में गहमा गहमी जो है वो इस वक्त अपने अरूज पर होती है। इस बाजार में शॉपिंग के लिए लोग जो हैं वो दूर दूर से आए होते हैं। इसके साथ साथ वहां पर दफातर भी हैं। अभी तक जो है वो 20 से 22 अफराद के बारे में बताया जा रहा है जो कि जख्मी हैं। 4 अफराद मुकम्मल तौर पर झुलस चुके हैं और एक शख्स जो है उसकी ये तस्दीक हुई है कि वो अभी तक जाँ बहक एक शख्स की तस्दीक हुई है। ठीक, अच्छा सालिक, आप जहां पर मौजूद हैं यकीनन एक गहमा गहमी यहाँ पर हर वक्त रहती है। मर्दों के अलावा क्या कुछ खवातीन वगैरह के भी जख्मी होने की इत्तलात मौसूल हो रही हैं? जी बिल्कुल, खवातीन के भी जख्मी होने की इतलात मौजूद है क्योंकि ये अनारकली बाजार है और यहाँ पर मर्दों के साथ साथ खवातीन की एक बड़ी तादाद जो है वो भी शॉपिंग के लिए यहाँ पर मौजूद होती है। और ये क्योंकि वक्त भी ऐसा था कि इस वक्त इस बाजार में रश ज्यादा होता है और जो जख्मी हैं जिन्हें मियो हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया है, रेस्क्यू के मुताबिक उनमें मर्दों के साथ साथ खवातीन भी शामिल हैं जख्मी होने वालों में, जिन्हें मियो हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। ताहम जो 4 अफराद मुकम्मल तौर पर झुलस चुके हैं वो तमाम जो है वो मर्द हैं और इसके एक शख्स जो है जो अभी तक जिसकी इतलात मसूल हुई है कि वो जाँ बहक हुआ है। पुलिस ने इलाके को मुकम्मल तौर पर घेरे में लिया हुआ है और मुकम्मल तौर पर इस इलाके की स्वीपिंग की जा रही है क्योंकि अनारकली जो है वो बाजार बहुत बड़ा बाजार है और यहाँ पर तमाम दुकानों को ताजिरों की जानिब से भी बंद करा दिया गया है। इसके साथ साथ कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से भी धमाके के फौरी बाद इलाके को घेरे में लिया गया और तमाम दुकानें जो है उन्हें बंद कराने के बाद इलाके की स्वीपिंग की जा रही है। और ये भी बताइएगा कि जो जाँ बहक होने वाला शख्स है क्या उसकी शनाख्त हो पाई है, और जो दीगर अफराद जिनका आप बता रहे हैं 4 अफराद ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है, उनकी शनाख्त हो पाई है? अस्पताल इंतजामिया से बात हुई आपकी? जी अभी ताहाल जो शख्स जाँ बहक हुआ है या जो शख्स जो 4 अफराद मुकम्मल तौर पर झुलस चुके हैं, अभी तक उनके नामों की तफसीलात सामने नहीं आई क्योंकि शुरू में ये इतलात थी कि ये सिलेंडर धमाका है जिसके नतीजे में 4 अफराद जख्मी हुए हैं। रेस्क्यू की टीमें वहां पर पहुंची, लेकिन जब वहां पर पहुंचने के बाद उन्हें पता लगा कि ये धमाका जो है ये सिलेंडर धमाका नहीं है और ये बड़ी नवीयत का धमाका है, जिसके बाद वहां पर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी पहुंचे। ताहम अभी जो अफराद जख्मी हुए हैं उनके नामों की फहरिस्त जो है वो सामने नहीं आई और जो शख्स जाँ बहक हुआ है उसके अभी तक नाम सामने नहीं आया। जी। अच्छा सालिक नवाज, ये भी बताइएगा जब ये धमाका पेश आया तो पुलिस और रेस्क्यू टीम्स कब तक वहां पर पहुंची? जी बिल्कुल, क्योंकि ये अनारकली बाजार जो है ये माल रोड लाहौर की जो है वहां पर अनारकली बाजार वाक़ है और यहाँ पर करीब ही आला पुलिस अफसरान जो हैं उनके दफातर हैं। इसके साथ साथ रेस्क्यू के वहां पर दफातर भी मौजूद हैं। तो जैसे ही ये धमाका हुआ उसके फौरी ही बाद कुछ देर बाद ही वहां पर रेस्क्यू की टीमें भी पहुंच गईं और कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं वो भी धमाके लाहौर एक बार फिर दहशतगर्दों के निशाने पर है। न्यू अनारकली में दुकान के करीब ये बम धमाका हुआ है और एक शख्स जाँ बहक और 20 से ज्यादा अफराद जख्मी हो चुके हैं, जबकि धमाके से जाए वकुआ पर आग लग गई और करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए। धमाके की आवाज दूर दूर तक सुनी गई। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की भारी नफरी ने जाए हादसे को घेरे में ले लिया है। रेस्क्यू टीम्स ने जख्मियों को अस्पताल भी मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि बताया जा रहा है कि 4 अफराद की हालत तशवीशनाक है। पुलिस और फॉरेंसिक टीम के मुताबिक ये धमाका टाइम डिवाइस के जरिए किया गया है। धमाके से जाए वकुआ पर आग लग गई है और करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए हैं, जबकि धमाके की आवाज दूर दूर तक सुनाई दी गई। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की भारी नफरी इस वक्त जाए हादसा पर मौजूद है और जाए हादसा को घेरे में ले लिया है, जबकि रेस्क्यू टीम्स ने जख्मियों को भी अस्पताल मुंतकिल कर दिया है और बताया जा रहा है कि अब तक 5 अफराद की हालत तशवीशनाक है, जबकि 22 अफराद जख्मी हुए हैं और पुलिस और फॉरेंसिक टीम के मुताबिक ये धमाका टाइम डिवाइस के जरिए किया गया है। जी बिल्कुल, ये तमाम तर मनाजिर हैं लाहौर के अनारकली बाजार के जहां पर ये धमाका हुआ है और इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक 22 अफराद के जख्मी होने की इत्तलात है। एक शख्स जो है वो मौके पर जाँ बहक हो गया है और बताया ये जा रहा है कि तकरीबन 5 अफराद ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है। आपको बताएं कि रेस्क्यू जराये का ये बताना है कि धमाके से करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए हैं। सालिक नवाज हमारे साथ मौजूद हैं। सालिक नवाज, इस वक्त आप ये बताइएगा कि अब पहले तो ये 4 अफराद थे जिनकी हालत तशवीशनाक थी, अब 5 अफराद बताए जा रहे हैं कि उनकी हालत तशवीशनाक है। अस्पताल इंतजामिया से आपका राब्ता हो पाया है, वो मजीद क्या बताते हैं?
جی بالکل، یہ کیونکہ یہاں پر 20 سے زائد افراد ایسے ہیں جو زخمی تھے اور انہیں یہاں پر لایا گیا، اور 4 افراد مکمل طور پر جھلس چکے تھے۔ اب جو زخمی یہاں پر لائے گئے، کیونکہ دھماکہ جو ہے یہ شدید نوعیت کا تھا، تو وہاں پر جو زخمی لائے گئے ہیں ان میں سے انہیں طبی امداد دی جاتی ہے، اور ان میں سے اب پہلے 4 افراد تھے، اب ڈاکٹرز کے مطابق 5 افراد ایسے ہیں جن کی حالت جو ہے وہ تشویشناک ہے۔ دیگر جو زخمی ہیں انہیں بھی طبی امداد لاہور کے میو ہسپتال میں دی جا رہی ہے، کیونکہ انارکلی بازار جو ہے اور اس کے قریب ہی میو ہسپتال واقع ہے، اس لیے فوری طور پہ زخمیوں کو قریبی ہسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ زخمیوں کو طبی امداد دی جا رہی ہے۔ 5 افراد ایسے ہیں جو کہ جن کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 4 افراد مکمل طور پر جھلس چکے ہیں، اور ایک شخص ایسا ہے جس کے ابھی تک جاں بحق ہونے کی تصدیق ہوئی ہے۔ جو عینی شاہدین ہیں ان کے مطابق جیسے ہی یہ دھماکہ ہوا، اس انارکلی بازار میں گہما گہمی تھی، اور دھماکے کے فوری بعد وہاں پر افراتفری مچ گئی، اور عینی شاہدین کے مطابق دھماکہ اتنا شدید تھا کہ قریبی دکانیں اور دفاتر جو ہیں ان کے شیشے ٹوٹ گئے، اور دھماکے کی آواز دور دور تک جی سالک ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اس وقت تمام تر مناظر آپ اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ انارکلی بازار کے مناظر ہیں جہاں پر یہ انارکلی بازار کے قریب ہی دھماکہ ہوا ہے، اور ایک شخص جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں، جبکہ 22 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں، اور 5 افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ انارکلی کا یہ بازار ہے جہاں پر اکثر و بیشتر دیکھنے میں آتا ہے کہ بہت زیادہ گہما گہمی رہتی ہے۔ دھماکے کے بعد وہاں پر ایک افراتفری کا عالم تھا، اور بتایا جا رہا ہے، یعنی شاہدین کا یہ کہنا ہے کہ جب یہ دھماکہ ہوا تو موٹر سائیکل کے قریب ہی یہ دھماکہ ہوا ہے، اور اس دھماکے کے بعد تمام کھڑی ہوئی جو موٹر سائیکلیں تھی، آگ نے اس کو اپنی لپیٹ میں لیا، اور وہاں پر موجود جو دکان تھی اس میں بھی ایک دم سے اچانک سے آگ بھڑک اٹھی۔ اسی پر ایک بار پھر سے بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ نیوز ون سالک نواز۔ سالک نواز، دھماکے سے جائے وقوع پر آگ بھی لگ گئی، یہ بتائے گا کہ اس آگ کی وجہ سے ارد گرد کی دکانوں کو بھی اس آگ نے لپیٹ میں لیا ہے، یا پھر صرف ایک مخصوص جگہ پر ہی آگ لگی ہے؟ جی بالکل، جیسے ہی یہ دھماکہ ہوا، یہ کیونکہ موٹر سائیکل میں ٹائم ڈیوائس کے ذریعے دھماکہ کیا گیا، تو دھماکے کے فوری بعد وہاں پر موجود جو موٹر سائیکلز ہیں اور جو دکانیں ہیں قریبی، ان میں آگ لگی، تاہم ریسکیو کی ٹیمیں فوری موقع پر پہنچی اور انہوں نے وہاں پہ پہنچ کے اس آگ کو بجھایا۔ اور جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، اس دھماکے کی جو نوعیت ہے وہ سامنے آتی جا رہی ہے۔ شروع میں 3 افراد زخمی ہوئے، اس کے بعد 4، 5، اور اب بتایا جا رہا ہے کہ 5 افراد ایسے ہیں جن کی حالت تشویشناک ہے۔ ڈاکٹر کے مطابق میو ہاسپٹل میں 20 سے زائد زخمیوں کو لایا گیا ہے، جس میں 4 افراد ایسے تھے جو کہ مکمل طور پر جھلس چکے تھے، اور ڈاکٹرز کے مطابق اب 7 افراد ایسے ہیں جن کی حالت تشویشناک ہے۔ دیگر جو زخمی ہیں انہیں بھی طبی امداد دی جا رہی ہے، جبکہ ایک شخص کی ابھی تک جاں بحق ہونے کی اطلاع موصول ہوئی ہے۔ انارکلی بازار کو مکمل طور پہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور وہاں پر بم ڈسپوزل اسکواڈ جو ہے وہ طلب کر رکھا ہے۔ مکمل طور پہ اس علاقے کی سویپنگ کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لاہور شہر کے دیگر جو علاقے ہیں وہاں پر بھی پولیس کی نفری جو ہے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں ان کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لاہور کے داخلی اور خارجی راستے جو ہیں انہیں بھی مکمل طور پہ پولیس کی جانب سے بند کر دیا گیا ہے۔ مکمل طور پہ ان تمام راستوں کی چیکنگ ہو رہی ہے۔ پولیس نے موقع پہ پہنچ کے سیف سٹی کے جو کیمرے ہیں ان کی فوٹیجز اپنے قبضے میں لے لی ہیں، اور پولیس افسران کے مطابق ان فوٹیجز کی مدد سے تفتیش کی جا رہی ہے کہ وہ کون سا ایسا شخص تھا جس نے یہ موٹر سائیکل یہاں پر لا کے کھڑی کی، اور یہ موٹر سائیکل کس وقت یہاں پر لائی گئی، کس شخص نے کھڑی کی، اس کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ تاہم ابھی تک جو زخمی ہیں میو ہاسپٹل میں وہ 20 سے زائد زخمیوں کو وہاں پہ شفٹ کیا گیا، جس میں سے 7 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ 4 افراد مکمل طور پر جھلس چکے ہیں، جبکہ ایک شخص کے جاں بحق ہونے کی تصدیق ہوئی ہے۔ جو عینی شاہدین ہیں ان کے مطابق جیسے ہی دھماکہ ہوا وہاں پر کھڑی جو موٹر سائیکل تھی ان میں آگ لگ گئی، ہر طرف افراتفری مچ گئی، کیونکہ یہ انارکلی بازار جو ہے اس میں خاصی گہما گہمی ہوتی ہے۔ لاہور شہر کے مختلف علاقوں سے لوگوں کی ایک بڑی تعداد شہریوں کی یہاں پر شاپنگ کے لیے آتی ہے، اور نہ صرف ان میں مرد بلکہ خواتین کی بھی ایک بڑی تعداد جو ہے
وہ بھی اس بازار میں شاپنگ کے لیے یہاں پر موجود ہوتی ہے، اور عینی شاہدین کے مطابق جیسے ہی یہ دھماکہ ہوا ہر طرف افراتفری مچ گئی، اور جو زخمی ہیں ان میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی شامل ہیں، جن زخمی خواتین کو میو ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا ہے۔ پولیس کے اعلیٰ افسران موقع پر موجود ہیں، سی ٹی ڈی کا عملہ موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ فرانزک ٹیمیں جو ہیں وہ بھی موقع پہ موجود ہیں، اور تمام پہلوؤں سے اس واقعے کی تفتیش کی جا رہی ہے کہ یہ جو دھماکہ خیز مواد جس موٹر سائیکل میں نصب کیا گیا تھا، یہ موٹر سائیکل کس شخص کی جانب سے لا کے یہاں پہ کھڑی کی گئی۔ سیف سٹی کیمروں کی فوٹیجز کی مدد سے پولیس کی جانب سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ جی اچھا سالک نواز، یہ بھی بتائے گا کہ آگ پر قابو پا لیا گیا ہے ریسکیو ٹیمز کی جانب سے؟ کیونکہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آگ بجھا رہے ہیں، آگ پر قابو پا لیا گیا ہے اب تک؟ جی بالکل، ریسکیو کی جانب سے آگ پر کافی حد تک جو ہے وہ قابو پا لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی دھماکہ ہوا تو وہاں پر جب آگ لگی تو افراتفری مچی، اور اس کے بعد جو دکاندار حضرات ہیں وہاں انہوں نے اپنی مدد آگ کے تحت بھی آگ پر قابو پانے کی کوشش کی، لیکن ریسکیو کی ٹیمیں جو ہیں وہ کیونکہ یہ انارکلی بازار ایسی جگہ پر ہے جہاں پر پاس ہی پولیس کے اعلیٰ افسران کے دفاتر ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ریسکیو کے دفاتر ہیں، اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے دفاتر بھی انارکلی بازار کے آس پاس موجود ہیں۔ یہ تمام جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اور ریسکیو کا عملہ جو ہے وہ دھماکہ ہونے کے تھوڑی دیر بعد ہی وہاں پر پہنچے، اور انہوں نے امدادی کارروائیاں جو ہے۔ ٹھیک ہے، نیو انارکلی کے قریب زوردار دھماکہ ہوا ہے جس کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق اور 23 سے زائد افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ ریسکیو ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ 7 افراد ایسے ہیں جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ دھماکے سے قریبی عمارتوں کے شیشے بھی ٹوٹ پھوٹ گئے، جبکہ موٹر سائیکلوں میں بھی آگ بھڑک اٹھی۔ آواز دور دور تک سنی گئی ہے۔ پولیس نے علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیا ہے۔ پولیس کے مطابق دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب ٹائم ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا۔ سالک نواز، بتایا گیا اب آپ کے پاس کیا اطلاعات آ رہی ہیں زخمی ہونے والوں کے حوالے سے، اور کتنے افراد ہیں جو کہ جاں بحق ہوئے ہیں؟ جی بالکل، ڈاکٹرز کے مطابق ابھی تک 23 افراد جو زخمی ہیں وہ یہاں پر لائے گئے، جن میں سے 7 افراد جو ہیں ان کی حالت نازک ہے، اور اب تک 2 افراد جو ہیں وہ اس دھماکے کے نتیجے میں جاں بحق ہو چکے ہیں۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، اس دھماکے کے جو نقصانات ہیں وہ سامنے آتے جا رہے ہیں۔ 2 قیمتی جانیں جو ہیں وہ اس دھماکے کے نتیجے میں ابھی تک ضائع ہو چکی ہیں۔ 7 افراد ایسے ہیں جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے ڈاکٹرز کی جانب سے۔ اس کے ساتھ ساتھ 23 جو افراد ہیں وہ زخمی تھے، جنہیں میو ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا، جنہیں طبی امداد دی جا رہی ہے، جبکہ 2 افراد جو ہیں قیمتی جانیں جو ہیں وہ اس دھماکے کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ ڈاکٹروں کی جانب سے ان 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کی گئی ہے، جبکہ 7 افراد جو ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ شدید زخمی۔ سالک، تھوڑی علاقے کی صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا کہ یہ یہاں پر پولیس کی بھی کافی بھاری نفری وہاں پر موجود ہے اور ریسکیو ٹیمیں بھی وہاں پر موجود ہیں۔ آگ پر مکمل قابو کب تک پا لیا جائے گا؟ کب تک علاقے کو کلیئر کروا لیا جائے گا؟ کیا بتانا ہے پولیس اور ریسکیو ٹیموں کا؟ جی بالکل، ریسکیو ٹیموں کا کہنا ہے کہ کچھ دیر میں آگ پر قابو پا لیا جائے گا، لیکن اس علاقے کو پولیس اور قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں کی جانب سے کارڈن آف کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ابھی اس علاقے میں کسی کو آنے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی جب تک اس علاقے کو مکمل طور پہ اس علاقے کی جو سویپنگ ہے اس کا کام مکمل کر لیا جائے گا۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ یہاں پر موجود ہے، علاقے کی سویپنگ کی جا رہی ہے، کیونکہ انارکلی بازار جو ہے یہ بہت پر رونق بازار ہے، یہاں پر بہت زیادہ رش ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور پیدل جو لوگ ہیں شاپنگ کرنے والے ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ یہاں پر موجود ہوتی ہے۔ تو اس علاقے کو مکمل طور پر انارکلی بازار اور اس سے ملکہ جو بازار ہے انہیں بھی بند کرا دیا گیا ہے۔ تاجروں کی جانب سے دکانیں بند کر دی گئی ہیں اور پولیس کی جانب سے علاقے کی سویپنگ کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو لاہور کے داخلی اور خارجی راستے ہیں ان پر چیکنگ کو بڑھا دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لاہور کے دیگر جو بازار ہیں، جو شاپنگ سینٹرز ہیں اور ایسے جو گنجان آباد علاقے، وہاں پر پولیس کی نفری میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ یہ جو انارکلی بازار ہے اسے مکمل طور پر پولیس کی جانب سے کارڈن آف کیا گیا ہے۔ علاقے میں سویپنگ کا عمل
جاری ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ جیسے ہی یہ سویپنگ کا عمل مکمل ہوگا اور جو آگ ہے اس پہ قابو پایا جائے گا ریسکیو کی جانب سے, اس کے بعد اس علاقے کو کھولا جائے گا. ابھی چونکہ یہ دھماکہ ہوا اور جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے دھماکے کے جو نقصانات ہیں ان کا اندازہ بھی ہوتا جا رہا ہے. اب تک جو 23 افراد زخمی جو ہیں انہیں میو ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا, جن میں سے 7 افراد کے بارے میں ڈاکٹرز نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ان کی حالت تشویشناک ہے. اس کے ساتھ ساتھ 2 افراد جو ایسے ہیں جو کہ اس دھماکے کے نتیجے میں جاں بحق ہوئے. جی ٹھیک ہے سالک نواز, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ایک بار پھر سے اپنے ناظرین کو بتاتے چلے, نیو انارکلی میں دھماکہ ہوا ہے اور اس دھماکے کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق اور 23 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں. اب تک ہسپتال ذرائع کے مطابق 7 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے. دھماکے سے قریبی عمارتوں کے شیشے بھی ٹوٹ گئے جبکہ موٹر سائیکلوں میں بھی آگ لگ گئی اور آواز دور دور تک سنائی دی گئی اس دھماکے کی. پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے جبکہ پولیس کے مطابق دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب ٹائم ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا ہے. بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ بھی جائے وقوع پر موجود ہے. اور اس حوالے سے آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس دھماکے کا نوٹس لے لیا ہے اور نوٹس لیتے ہوئے آئی جی سے رپورٹ طلب کر لی ہے, جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ دھماکے کی تحقیقات کر کے رپورٹ بھی پیش کی جائے. انہیں زخمیوں کو علاج معالجے کی بہترین سہولتیں فراہم کی جائے, ایسی ہدایات بھی دی گئی ہیں ان کی جانب سے. آپ کو بتا رہے ہیں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے لاہور کے علاقے نیو انارکلی میں اور اس دھماکے کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں جبکہ 23 سے زائد افراد اب تک زخمی ہو چکے ہیں اور ہسپتال ذرائع کے مطابق 7 زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے. دھماکے سے قریبی عمارتوں کے شیشے بھی ٹوٹ چکے ہیں اور موٹر سائیکلوں میں بھی آگ لگ گئی جبکہ اس دھماکے کی آواز دور دور تک سنائی دی گئی. پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے اور پولیس کے مطابق یہ دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب ٹائم ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا ہے اور بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ بھی جائے وقوع پر اس وقت موجود ہے اور پورے علاقے کو گھیرے میں لے رکھا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے دھماکے کا نوٹس لے لیا ہے اور نوٹس لیتے ہوئے آئی جی سے رپورٹ بھی طلب کر لی ہے, جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے یہ ہدایات بھی کی گئی ہیں کہ دھماکے کی تحقیقات کر کے رپورٹ انہیں پیش کی جائے اور زخمیوں کو علاج معالجے کی بہترین سہولتیں بھی فراہم کی جائیں. بالکل, یہ تمام تر مناظر آپ دیکھ رہے ہیں نیو انارکلی مارکیٹ کے ہیں جہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے اور اس دھماکے کے نتیجے میں 23 افراد جو ہیں وہ شدید زخمی ہوئے ہیں. 7 افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے جبکہ 2 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں. آپ کو بتائیں کہ دھماکے کے بعد وہاں پر موجود دیگر موٹر سائیکلوں کو بھی آگ لگ گئی اور اب بھی وہاں پر ریسکیو ٹیمیں موجود ہیں اور آگ بجھانے کے عمل میں اس وقت مصروف ہیں. بہت بڑی تعداد میں وہاں پر پولیس کی نفری بھی تعینات ہے. پولیس کے مطابق دھماکہ موٹر سائیکل میں نصب ٹائم ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا ہے اور بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ بھی جائے موقع پر موجود ہے. ایک بار پھر رخ کریں گے اپنے نمائندے سالک نواز کا جو کہ وہیں پر موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. سالک نواز, اب بتائیے گا تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اب وہاں پر جو کیا اس وقت صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں یہ بتائیے گا, اور دوسرا یہ بتا دیجیے گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے تو نوٹس لے لیا ہے آج اور پولیس کی جانب سے کوئی ابتدائی کوئی بیان سامنے آیا ہے, کوئی کیا موقف اپنا رہی ہے پولیس؟ جی بالکل, وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اس واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے پولیس افسران کو ہدایت کی ہے کہ فوری طور پہ امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ بہتر انداز میں انہیں مکمل کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی ہدایات جاری کی ہیں کہ اس واقعے میں ملوث جو بھی عناصر ہیں انہیں فوری طور پر سامنے لایا جائے. پولیس کی جانب سے اس علاقے کو کارڈن آف کیا گیا ہے. یہاں پر امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ ابھی بھی جاری ہیں. ریسکیو کی جانب سے 23 کے جو افراد ہیں انہیں میو ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے جبکہ 7 افراد ایسے ہیں جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے جبکہ 4 افراد مکمل طور پر جھلس چکے ہیں اور 2 افراد کے ابھی تک جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہے. انارکلی بازار میں پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس علاقے کو مکمل طور پر کارڈن آف کیا ہوا ہے اور وہاں پر امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ جاری ہیں. پولیس کے اعلیٰ افسران, سی ٹی ڈی کے افسران, اس کے ساتھ ساتھ فرانزک ٹیمیں یہاں پر موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ بھی یہاں پر موجود ہے اور اس پورے علاقے کی سویپنگ کی جا رہی ہے اور یہ تمام کام مکمل ہونے کے بعد اس علاقے کو کھولا جائے گا. پولیس کی جانب سے تاحال ابھی تک یہی بیان سامنے آیا ہے. پولیس ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ دھماکہ ایک ٹائم ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا اور دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ موٹر سائیکل میں نصب تھا جسے وہاں پر لا کر پرانی انارکلی بازار میں کھڑا کیا گیا اور ٹائم ڈیوائس کے ذریعے دھماکہ کیا گیا.
पुलिस की जानिब से इस बात की तस्दीक हो चुकी है और ऐनी शाहिदीन जो हैं उनके मुताबिक भी जैसे ही ये धमाका हुआ अनारकली बाजार में वहां पर हर तरफ अफरा तफरी मच गई और उसके फौरी बाद जो वहां पर खड़ी मोटरसाइकिल थी उनमें आग लग गई। करीबी जो दुकानें हैं उनमें भी आग लग गई और रेस्क्यू के अमले ने वहां पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयों का आगाज किया और जख्मियों को मियो हॉस्पिटल जो है करीब ही वहां पर शिफ्ट किया। इसके साथ साथ जो आला पुलिस अफसरान हैं और कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं इनके दफातर भी अनारकली बाजार के पास ही कायम है और ये तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे वहां पर पहुंचे, जिसके बाद इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू किया गया है। मौके पर मौजूद जो सेफ सिटी के कैमरे हैं उनकी फुटेजेस को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया और पुलिस का कहना है कि इन फुटेजेस की मदद से मजीद तफ्तीश की जाएगी कि कौन सा ऐसा शख्स था जिसने इस मोटरसाइकिल को यहाँ पर लाकर खड़ा किया और जिसमें टाइम डिवाइस के जरिए धमाका किया गया है। ठीक, सीसीटीवी फुटेजेस की भी जांच इस वक्त की जा रही है पुलिस की जानिब से और सीसीटीवी फुटेज में ये पता लगाया जा सकेगा कि आया कि मोटरसाइकिल किस शख्स ने वहां पर लाकर जो है खड़ी की। और डीजी ऑपरेशंस का चूंकि ये बताना है कि बारूदी मवाद मोटरसाइकिल में नस था और उस मोटरसाइकिल में ही ये धमाका हुआ है और उस धमाके के नतीजे में जो है ये आग भड़क उठी और करीबी खड़ी जितनी भी मोटरसाइकिलें थी उनमें भी आग भड़क उठी और दुकानों को भी नुकसान पहुंचा है। चूँकि ये एक बाजार है अनारकली बाजार, वहाँ पर काफ़ी गहमा गहमी होती है और बहुत ज़्यादा रश होता है और रश के दौरान ही ये धमाका हुआ और जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा है जख्मियों की जो है वो तादाद भी बढ़ती चली जा रही है। अब तक बताया जा रहा है कि 26 अफराद जख्मी हो चुके हैं, जिनमें से 7 अफराद की हालत तशवीशनाक है और 2 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। और इस धमाके के पेश नज़र दीगर बाजारों में भी सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है पुलिस की जानिब से। आपको बताएं कि जख्मी की हालत इस वक्त जो है तशवीशनाक है। तकरीबन 7 अफराद ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। 26 अफराद हो चुके हैं जो कि जख्मी हैं और 2 अफराद के जाँ बहक होने की इत्तलात हैं। साथ ही आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब ने भी इस धमाके का नोटिस ले लिया है और आईजी से भी रिपोर्ट तलब कर ली है। डीजी ऑपरेशंस का ये बताना है कि बारूदी मवाद मोटरसाइकिल में नस था और मजीद तहकीकात के लिए उन्होंने सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस ने अपनी तहवील में ले ली है और उनकी जांच का सिलसिला इस वक्त जारी है। और वज़ीर आला पंजाब ने की जानिब से ये कहा गया है कि ज़ख्मियों को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलियात भी फराहम की जाए। तमाम तर मनाजिर हैं लाहौर के अनारकली बाजार के, जहाँ पर ये ज़ोरदार धमाका हुआ है और धमाके के नतीजे में तकरीबन 26 अफराद ज़ख्मी और 2 जाँ बहक हो चुके हैं। जी बिल्कुल, ये लाहौर का इलाका है न्यू अनारकली, जहाँ पर काफ़ी गहमा गहमी रहती है। शहरी वहाँ पर मौजूद होते हैं काफ़ी बड़ी तादाद में और वहाँ पर ये धमाका हुआ है। धमाके के नतीजे में 2 अफराद जाँ बहक हुए हैं जबकि 26 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। हस्पताल ज़राए के मुताबिक 7 ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक है।